नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज एतवार के दिन 41 बार दौलत का बादशाह वजीफ़ा में आप लोगों को बताने लगी हूँ कि जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा जाता है, उस घर में इतना पैसा आ जाएगा कि हर रिश्तेदार आपके आगे पीछे घूमेंगे। कि जिसके पास, सबको पता है कि आज के दौर में जिसके पास दौलत है, पैसा है, उसके सब आगे पीछे होते हैं, उसके सब होते हैं। रिश्तेदार क्या, दोस्त क्या, दूसरे लोग क्या, सभी उसके आगे पीछे घूमते हैं। अगर जिसके पास दौलत नहीं तो उसको कोई भी पूछता नहीं। सगे अपने रिश्तेदार, अपने बहन भाई ही उससे मुंह मोड़ लेते हैं, उसको नहीं पूछते कि तुमने खाना खाया या नहीं खाया। आज का जो दौर चल रहा है, सिर्फ दौलत का दौर चल रहा है। जिसके पास दौलत है उसके सब हैं, और जिसके पास दौलत नहीं उसका कोई भी नहीं है। आपके घर में इतने फाके चल रहे हैं, परेशानियां हैं, मुश्किलात हैं, तंगदस्तियां, कोई नहीं आपको पूछेगा। सिर्फ वो ऊपर ज़ाते पाक बैठी हुई है जो सबको देने वाली है। तो आपने उसको आज के वजीफ़े को पढ़कर, दौलत के बादशाह शहनशाह वजीफ़े को पढ़कर उसको राज़ी करना है और उसके गैबी ख़जानों से दौलत लेनी है। आपने इस वजीफ़े को रब्बे कायनात से गैबी ख़जानों के दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका कारोबार नहीं, कारोबार को चलाने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, परेशानियां, नचाकियां, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसको फर्मा बरदार बनाने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, उसके लिए आप पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर जादू टूना है, बंदिश है, नज़र बद है, हसद है, उसको ख़त्म करने के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, कर्ज़ उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, आप रब्बे कायनात के गैबी ख़जानों से उस कर्ज़ को उतरवा सकते हैं। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं, मगर पढ़ने से पहले रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के, और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है। और फिर आपने मेहनत करनी है। मेहनत करने के बाद उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। आपने अपने जहनों में ज़रा सा भी वसवसा नहीं लाना कि हम मेहनत तो कर रहे हैं, पता नहीं हमारा ये मसला हल होगा या नहीं होना। सिर्फ आपने मेहनत करनी, उसके बाद उस ज़ाते पाक के कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ उसके कुन की देर है और आपके सब मसले हल हो जाएंगे, सब परेशानियां दूर हो जाएंगी, सब मुरादें आपकी पूरी हो जाएंगी। आपकी किस्मत के सितारे चमक जाएंगे, आपके नसीब के बंद ताले खुल जाएंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ उसके हुक्म से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए।
اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر آپ کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا کہ محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر میری بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے آپ سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو تو آپ کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ اسی لیے آپ نے توجہ کے ساتھ ویڈیو کو سن کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ کسی عمل میں نہ تو آپ نے کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہماری محنت ضائع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے، بالکل خاموشی کے ساتھ کرنا ہے۔ اگر وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے اٹھتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ کرنا۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی یا کہ اٹھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے، کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ بھی پورے دن میں پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے جب وظیفہ کرنے لگنا ہے تو باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر جو درود ابراہیمی نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک آپ نے 3، 7 یا کہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے، ان میں سے جتنی مرتبہ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے جو آپ کو ویڈیو پر بھی نظر آ رہی ہے، یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے، سورۃ فاتحہ کی آیت ہے یہ، اس کو پہلے نمبر پر وظیفہ آپ نے اسی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اس کو آپ نے 41 مرتبہ 41 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3، 7 یا 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر پہلے نمبر والا وظیفہ الحمدللہ رب العالمین، اس کو آپ نے 41 مرتبہ 41 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ استغفر اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر کو 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھ لی تو آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جتنی مرتبہ
پہلے پڑھا تھا اتنی مرتبہ ہی آپ نے آخر میں درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے اور سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔